अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पूरा सच के साथ मैं हूं आपकी मेजबान फजाल आसिम। नाज़रीन, पंजाब भर में बल्कि इनफैक्ट पूरे मुल्क में आटे का बुरहान जो है शिद्दत पकड़ता जा रहा है। आटे में बहुत ज्यादा शॉर्टेज भी नजर आ रही है। इसके बावजूद अवाम परेशान है। दूसरी जानब ये भी कहा जा रहा है कि बाजार में जहां आटा मौजूद अगर आपको मिल जाए तो वहां कीमतें भी बहुत ज्यादा हैं। 100 से मेरा ख्याल है 140 रुपए किलो के हिसाब से आटा मिल रहा है। लेकिन सोचने की बात यह है कि आगे इतना प्यारा मुबारक महीना भी आ रहा है, क्या अवाम उस महीने में भी महंगा ही आटा लेगी या आटे से महरूम रहेगी? इस सब पे अपने प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज में हमारे रिपोर्टर अहमद बलोच मौजूद है। लेकिन सबसे पहले हम चलते हैं अपने पैकेज की तरफ। मुल्क भर में आटे का बहरान शिद्दत इख्तियार कर चुका है, जिसकी बुनियादी वजह बैनुल-सूबाई रुकावटें बताई जा रही हैं। इसके अलावा गंदम की ज़हीरा अंदोज़ी और सरकारी नरखों पर अमल दरामद में नाकामी भी बड़ी वजूहात में से एक है। पंजाब में 10 किलो आटे का थैला नायाब हो चुका है। सरकारी नरखों पर फराहमी के लिए पंजाब हुकूमत की जीरो टॉलरेंस पॉलिसी के बावजूद चक्की का आटा 100 रुपए फी किलो से बढ़कर 140 तक जा पहुंचा है, जबकि 15 किलो आटे का थैला 1500 से बढ़कर 1800 रुपए में फरोख्त हो रहा है। एक रिपोर्ट के मुताबिक जीरो टॉलरेंस पॉलिसी के तहत एक लीगी MPA की 2 फ्लोर मिल्स के अलावा सरकारी गंदम में करप्शन पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया। महकमा खुराक साहिवाल ने यूसुफ नामी व्यापारी को भी मुकदमा में नामजद कर दिया है। थाना गल्ला मंडी साहिवाल में FIR नंबर 104/26 दर्ज कर ली गई, जबकि DG फूड अमजद हफीज का कहना है कि वजीर आला पंजाब के अहकामात के मुताबिक ज़हीरा अंदोजों के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाई जारी है। याद रहे कि तकरीबन एक माह बाद रमजान मुबारक का महीना भी शुरू होने को है और माहिरीन के मुताबिक इस माह मुबारक में भी ये सूरत हाल बरकरार रह सकती है। जी नाजरीन, पैकेज आपने मुलाहिजा किया। अब अहमद रियाज बलोच से जानते हैं कि अहमद बताइएगा, अगर मुल्क में आटा मौजूद है या नहीं है, क्या वजूहात बताई जा रही है, क्या वजह है कि आटे की कीमत इतनी महंगी होती चली जा रही है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सो मच फजाइल फॉर हैविंग मी इन योर प्रोग्राम। और फजाइल, बात ये है कि अगर आप थोड़ा सा माजी में जाएं, माजी करीब में, आपको पता चलेगा कि पंजाब भर में सैलाबी सूरत हाल थी और बहुत से किसान जो हैं इस हवाले से जिन्होंने गंदम लगाई या वो उनकी गंदम ज़ाया हो गई या कुछ बहुत सारे लोग लगा नहीं सके और सैलाबी सूरत हाल के बायस बहुत से नुकसानात में गंदम का नुकसान भी एक बहुत बड़ा नुकसान था। और इस हवाले से किसान जो है उन्हें मतलब वो फैसिलिटेट तो किया गया, अकोमोडेट तो किया गया, लेकिन आप जानती हैं कि पाकिस्तान में, पंजाब में और दीगर सूबों में जो गंदम की जो तलब होती है उस हवाले से हमने रिजर्व भी रखना होता है और बहुत से सूबों के साथ जो कनेक्शन है हमारा पंजाब की बिलखसूस अगर बात की जाए तो वो भी एक अहम मामला होता है। एक तो ये बाजी करीब का मामला है। अगर आप थोड़ा सा इससे पीछे और चली जाए और पिछले साल में चली जाए तो आपको नजर आएगा कि किसान जो है वो सरापा एहतजाज था। अच्छा, ये कोई मेरी कोई ऐसी कोई टर्म नहीं है, स्वीपिंग स्टेटमेंट नहीं है। एक्चुअली किसान ने गंदम जो है वो औने पौने दामों बेची। उसकी वजह क्या थी कि हुकूमत ने जो उनका रेट मुकर्रर करना था वो रेट मुकर्रर करने में ताहीर की और जो रेट मुकर्रर किया किसान के मुताबिक वो रेट उनको मतलब उनकी जो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस थी वो भी पूरी नहीं होती थी। ठीक है। अच्छा, इस वजह से बहुत से किसानों ने इस एक प्रोग्राम में अदम दिलचस्पी का इजहार किया और उन्होंने कई किसानों की तरफ से इतलात किए थी कि उन्होंने गंदम की जो पैदावार थी वो नहीं की, लेकिन बाकी ने की। लेकिन इस हवाले से अब जो सूरत हाल बनी है, अब जो असल सबसे ज्यादा अगर बहरान की बात की जाए तो इस वक्त KPK में है और KPK में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई उसमें बाकायदा तौर पर बताया गया कि किस तरह से ये एक कोटा सिस्टम के तहत पंजाब को चाहिए कि वो अपनी गंदम जो है वो KPK को दे और KPK जो है वो अपने वसाइल को बरूए कार लाते हुए इसमें अपनी जो गंदम की ज़हीरा है वो अपना पूरा कर सके। अच्छा, रमजान पे चलेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताता चलूं कि ये भी इतलात आई, ऑल्दो कि ये जराए जो है वो को बहुत मुस्तनिद नहीं है, लेकिन ये इतलात जरूर आई कि वहां पे भत्ता लिया जा रहा है। जो एक ब्लैक मार्केट है उसने अपना जन्म ले लिया और उसके बाद हमने देखा कि किस तरह से जब पंजाब से गंदम एक्सपोर्ट होके जो जा रही होती थी KPK में तो उसमें लाखों रुपए रिश्वत वसूल की जाती थी। ये इल्जामात तक सामने आए। लेकिन अब अगर आप इस मामले को देखें तो आपको पंजाब में नजर आएगा कि जो चक्की का आटा है, चक्की का आटा जो है वो आपको 100-110 रुपए में मिलता था पहले,
لیکن اب بدقسمتی کے ساتھ وہی ریٹ جو ہے 140 تک جان پہنچا ہے. اچھا اب ایک پہلے تو بات یہ کہ لیکن احمد میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ اگر آٹا گندم جو ہے ملک میں موجود ہے تو پھر مارکیٹ سے غائب کیوں ہے؟ دیکھیں ایک تو اسے مصنوعی شارٹ فال یا اسے مصنوعی شارٹیج کہا جاتا ہے, ایک تو یہ معاملہ ہے, اور دوسری بات یہ کہ جو سبسڈائز گندم ہے جو حکومت نے خریدی اور حکومت نے عوام کو سستے داموں سستے نرخوں میں بھیجنی ہے, اس میں بھی بدقسمتی کے ساتھ کچھ ایسے معاملات ہیں جسے ہم آگے پروگرام میں ڈسکس کریں گے. لیکن بنیادی طور پر یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ جو آٹا ہے باقی ساری چیزوں کے بغیر جو ہے وہ انسان رہ سکتا ہے. جو غریب آدمی ہے, جو مطلب متوسط طبقے سے تعلق رکھتا ہے, وہ گوشت نہیں کھائے گا, وہ پھل نہیں کھائے گا, وہ اور دیگر جو مطلب لوازمات ہے اسے استعمال نہیں کرے گا. لیکن آٹا تو ایک بنیادی ترین ضرورت ہے, اور اس میں نے دیکھا کہ یہ کوئی بہت پرانی بات نہیں ہے کہ 3-4 ماہ قبل جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ کے پوسٹر لگے ہوتے تھے ہر ایک دکان پر. مطلب میں کوئی اس میں مبالغہ رائی سے کام نہیں لے رہا, میں نے دیکھا جو میں وہ بیان کر رہا ہوں. ہر جگہ پہ پوسٹر لگے ہوتے تھے اور وہاں پہ باقاعدہ درج ہوتا تھا کہ آٹے کا فی کلو تھیلا 10 kg 905 یا 910 روپے, if I'm not wrong. ٹھیک ہے, نہیں تو پھر حکومت کی زیرو ٹالرنس ہونے کے باوجود آٹا جو 140 کا مل رہا ہے. جی میں آپ کو گزارش کرتا ہوں, وہیں پہ آ رہا ہوں, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہاں پہ ایک پوسٹرز لگے ہوتے تھے اور وہاں پہ جاتے تھے آپ اور 101%, بلکہ آپ اسے 200% کہہ لیں کہ وہاں پہ اتنے کا ہی آٹا ملتا تھا. اب جو اصل بات ہے, اب تو ایک تو وہ پوسٹرز میں گزشتہ روز گیا, چونکہ ایک صحافی کا کام یہ ہوتا ہے کہ پہلے وہ اپنے فیکٹس کو چیک کرے بجائے اس کے کہ سویپنگ سٹیٹمنٹ دے, انویسٹیگیٹ کرے اس کو. ایگزیکٹلی, تو جسے مستقبل میں آپ کو کئی مطلب ایسے کسی شرمناک صورتحال کا سامنا کرنا پڑے, اس سے بہتر یہ ہوتا ہے کہ آپ جا کے وہ دیکھیں. پہلے تو میں نے چیک کیا, اس میں 10 کلو کا آٹے کا تھیلا ناپید تھا, مطلب نایاب تھا, وہ مل ہی نہیں رہا تھا. اچھا اس کے بعد پھر میں نے چیک کیا کہ وہ مریم نواز شریف صاحبہ کے جو 905-910 روپے والے وہ جو بینرز تھے وہ کہاں پہ ہیں, وہ بھی اب دکانوں پہ اویلیبل نہیں تھے. اچھا اس کے بعد جب میں نے چیک کیا تو 15 کلو کا آٹے کا تھیلا مارکیٹ میں ضرور اویلیبل تھا, اور اس کی قیمت جو ہے وہ 1800 روپے سے سٹارٹ ہوتی ہے. اب آپ یہ ذرا موازنہ کیجئے, غریب آدمی کہاں سے, دیہڑی دار بندہ ہے, وہ کہاں سے افورڈ کر سکے گا؟ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. اب آپ موازنہ کیجئے کہ 905 روپے کا 10 کلو کا آٹے کا تھیلا تھا, اگر آپ اسے ڈبل کر دیں تو یہ تقریباً 1800 روپے میں جاتا ہے, یعنی کہ 5 کلو آٹے کا جو قیمت ہے وہ اب 15 کلو کے آٹے کے تھیلے میں ایڈ ہو چکی ہے. ذرا یہ عام فہم زبان میں میں اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ ناظرین سمجھ سکیں کہ ایک 900 روپے کا یا 910 روپے کا آٹے کا تھیلا تھا جو کہ 10 کلو کا تھا, اب 15 کلو کا آٹے کا تھیلا 1800 روپے میں اویلیبل ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو جو 500 روپے کا جو ایک اضافی بوجھ 15 کلو تھیلے پہ ہے وہ آپ کو برداشت کرنا پڑ رہا ہے, یا 500 نہیں تو کم از کم 300 روپے کا اضافی بوجھ تو آپ کو ضرور برداشت کرنا پڑ رہا ہے. اچھا اب اس حوالے سے ہم نے دیکھا کہ گزشتہ روز ایک کاروائی ہوتی ہے, اس کاروائی میں ایک لیگی ایم پی اے جو کہ سبسڈائز گندم کی سٹوریج کے جو جو ایک ٹرک تھے وہ وہاں سے نکل رہے تھے, اور یہ علاقہ بتایا جا رہا ہے سائیوال کا. سائیوال کے لیگی ایک ایم پی اے ہیں, ان کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے, اور وہ ان کے جو 2 ٹرک تھے وہ شو پورا جا رہے تھے, اور وہاں پر جاتے ہوئے جو محکمہ فوڈ سائیوال کی جانب سے آپریشن کیا گیا, اور اس آپریشن میں ایک تو انہیں تحویل میں سرکاری تحویل میں لیا گیا, پلس اس ایک جو اس میں سہولت کار یا جسے بیوپاری کہا جاتا ہے اس کے خلاف, اور بابا فرید انڈسٹریز, بابا فرید فلور ملز اور نیشنل فلور ملز کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا. کیا وجہ؟ اب وجہ یہی ہے کہ انہوں نے اپنا جو ایک سرکاری آٹا تھا, یا آپ اسے یہ کہہ لیں کہ سبسڈائز قیمت پر دی گئی گندم والا آٹا تھا, اسے سٹور کر کے اسے آپ نے مارکیٹ میں جو وہ مطلب سرکاری ریٹ والا نہیں دوسرے ریٹ والے آٹے ایکسپینسو طریقے سے آپ نے بیچ دیا. اب دیکھیں اس میں تو بظاہر, اور اس چیز کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ کی
जो जीरो टॉलरेंस पॉलिसी है इस एक मामले पर वो नजर आई। नहीं, पर आपको लगता नहीं है कि ये हुकूमत की नाअहली है कि वो कीमत को कंट्रोल नहीं कर सक रहे? नहीं, मेरा इससे भी ज्यादा आगे ये सवाल है कि ये हुकूमत की ना सिर्फ नाअहली है बल्कि इसके साथ साथ हुकूमत का एक मिसकैलकुलेटेड जो एक स्टेप है वो है। हमने बारहा इस प्लेटफॉर्म से ये बात की कि किसानों को इस हवाले से ऑन बोर्ड क्यों नहीं लिया जाता। अब देखें, मेरी बात सुने, एक बड़ी कॉमन सी चीज है, कोई भी कारोबार करता है, कोई भी शख्स करता है, कोई खातून करती है, वो पैसे के प्रॉफिट के लिए कारोबार किया जाता है। कोई पल्ले से डालने के लिए कोई, कभी आपने सुना है कि कोई कारोबार करता है? तो दुनिया की कोई ऐसी मिसाल दे दें, प्रॉफिट के लिए दुनिया की कोई ऐसी मिसाल दे दें जिसमें हाँ नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन को ना इंक्लूड करें, बाकी जो कारोबार किया जाता है वो कारोबार इसीलिए ही होता है प्रॉफिट के लिए, उन्हें कोई मुनासिब कोई प्रॉफिट मिल जाए, कोई मतलब उन्हें अगर प्रॉफिट ज्यादा नहीं मिलता तो एवरेज प्रॉफिट मिल जाए। लेकिन अब बदकिस्मती के साथ हुआ क्या हुआ, ये कि हमने देखा कि जिस तरह से ये एक रविश चली, हमने गुज़िश्ता साल देखा, उससे गुज़िश्ता साल देखा कि एक आटे का मसनूई बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। और अगर आप नहीं, तो क्या अहमद ये आप समझते हैं इस बात को कि ये आर्टिफिशियली बहरान जो है पैदा किया जाता है? इस बार ये मैं नहीं समझता कि ये आर्टिफिशियल है, मसनूई बहरान नहीं है ये। इस दफा वाकई ही में दर हकीकत ये सूरत हाल आन पहुंची है कि किसानों का इस हवाले से लीस्ट इंटरेस्ट है, ठीक है, और वो पैदावार नहीं कर रहे। किसानों का ये भी तो पॉइंट ऑफ व्यू है ना कि खाद इतनी महंगी है, फर्टिलाइजर जो आप ये यूज करते हैं वो इतने एक्सपेंसिव है, उनकी रेंज में नहीं आते। थैंक यू वेरी मच, आपने ये पॉइंट रेज किया और इसमें मैं आपको ये बताता चलूं कि वज़ीर आला पंजाब के इनिशिएटिव्स के तहत उस एक हवाले से ट्रैक्टर्स भी दिए गए, फिर कटाई के लिए दीगर सामान भी दिया गया, लेकिन रोड लेवलर उसे कहते हैं, अब मुझे नाम याद आ गया उसका, वो भी दिए गए और सब्सिडाइज कीमतों पे दिए गए, खादें कम कीमतों में दी गई, ग्रीन ट्रैक्टर्स दिए गए, रोड लेवलर दिए गए, सब कुछ दिया गया। लेकिन अब मेरी बात हुई जो कि सदर हैं किसान इत्तेहाद के, उन्होंने मुझे ये बताया कि अगर आप 100 किसानों में से 5 को दे देंगे, बाकी 95 क्या करेंगे? ये वो सवाल था जिसने मुझे भी थोड़ा सा शॉक किया कि वाकई में आपको सोचने पे मजबूर कर देता है ना सवाल। और आप देखें ना कि मतलब अगर आप 100 तो किसान नहीं है ना, मतलब आप ये देखें कि ये लाखों में किसान है और लाखों में से अगर आप हजारों में को फैसिलिटेट कर रहे हैं तो बाकी किसान कहाँ जाएगा? और फिर गरीब किसान स्पेशली, एग्जैक्टली। और फिर आपको ये गुज़िश्ता साल ये भी देखने को मिला कि 4 एकड़ की और फिर 5 से 10 एकड़ की जो टर्म्स हैं वो भी देखने को मिली, और वो उसमें बताया गया कि उससे गंदम हम खरीदेंगे, बाकी से नहीं खरीदेंगे। हुकूमत के हवाले से हुकूमत ने कहा जी कि हम ब्लैक मेल नहीं होंगे, हम एहतजाज करना है तो करें, लेकिन हमने अपनी पॉलिसीज को मरूद आतल ला कर जो है वो हमने अपने एक्शंस करने हैं। तो ये वो स्टेप था जहां पे हमने चीख कर कहा, जहां पे हमने ये बारहा हुकूमत के सामने ऐवानों में ये बात रखी कि जो मेनली जो इस एक चीज के स्टेक होल्डर्स हैं जिन्हें किसान कहा जाता है, ठीक है आप किसी किसान एसोसिएशन या किसी किसान इत्तेहाद के साथ आपका लाइजोन नहीं हो सकता, आप हो सकता है कि आपके उसके साथ कंसेंसस ना बनते हो, ये भी मुमकिन है कि आपको वो शख्स जो है वो किसानों की असल आवाज ना लगता हो। आप किसानों में जाएं, किसानों में देखें, और इस हवाले से मुस्तकबिल में हम एक और जो स्टोरी है वो रिवील करेंगे। देखें ना अहमद, अगर ये किसानों को इग्नोर करेंगे या उनकी तरफ मुतवज्जो नहीं होंगे तो अवाम को देखें फिर इसी तरह फेस करना पड़ेगा, या आटा नहीं मिलेगा और मिलेगा तो महंगा मिलेगा। दोनों सूरतों में वो अवाम सफर करेगी। एक वो मिसाल है ना, मेरे ख्याल में पंजाबी की मिसाल है कि खरबूजा छुरी पे गिरे या छुरी खरबूजे पे गिरे, नुकसान जो है वो खरबूजे का होता है। तो बेसिकली ये अवाम ही है, अवाम हम मेरे आप जैसी अवाम है, किसान है, वो जो हमारे तरह के मेहनत कश भाई। और मेरे ख्याल में कि हम जो यहाँ पे पैंट कोट पहन के बड़े सोफिस्टिकेटेड अंदाज से बात कर लेते हैं, वो लोग हमसे कोई 1000 गुना ज्यादा मेहनत करते हैं और सिर्फ चंद पैसों के मुनाफे के लिए। और अगर उन्हें उनका मुनाफा ना मिले और उनको उनका लॉस मुनाफे की जगह मिले तो कौन करेगा कारोबार? नहीं तो आटे की किल्लत आप देखते हैं कि हुकूमत के लिए रेड लाइन है।
دیکھیں آٹے کی قیمت حکومت کے بیانات کے مطابق ضرور ان کے لیے ریڈ لائن ہے، لیکن اسے برقرار رکھنے کے لیے جو مارکیٹوں میں سرکاری نرخ ہیں انہیں برقرار رکھنے میں ابھی تک جو ہے وہ ایک چیلنج ضرور ہے حکومت کے لیے۔ اس میں بنیادی طور پر کرنا کیا چاہیے، اس میں جو اب دیکھیں وہ کہتے ہیں نا بہت دیر کر دی مہرباں آتے آتے، لیکن اس کے آگے بھی جہاں اور بھی ہیں، چلیں دیر تو ہو گئی، لیکن اس حوالے سے اب آپ کو یہ سوچنا پڑے گا، اب آپ کو آگے بڑھنا پڑے گا۔ یہاں پہ پسند ناپسند، ہاں جی، پسند ناپسند کی بات نہیں ہونی چاہیے، یہاں پہ جو مؤثر آوازیں ہیں ان کی بات کو سننا چاہیے اور ان کو ساتھ ڈائیلاگز کرنے چاہیے۔ آپ یہ دیکھیں کہ لیٹ سے کہ اگر جس طرح سے اس دفعہ کسانوں کا لیز انٹرسٹ یا کوئی بھی آپ اسے وجہ قرار دے دیں جس وجہ سے آٹا ناپید ہو رہا ہے، آٹا مہنگا ہو رہا ہے، اگر یہ صورتحال جو ہے وہ کنٹینیو کرتی ہے تو آپ کے ملک میں آٹے کا بحران جو ہے وہ شدت اختیار کر جائے گا۔ جبکہ یہ اس ملک کو شرف حاصل ہے کہ بہترین زمین ہے، بہترین آپ کی فصل اگتی ہے، کس چیز کی کمی؟ زرخیز ہماری زمینیں ہیں، اور پھر ہمیں آٹا نہ ملے۔ جی، بہترین کاشت کرنے والے لوگ ہیں، بہترین کسان ہیں، ایمانداری سے کام کرنے والے، خون پسینہ بہا کر کام کرنے والے لوگ ہیں، تو یہ سارا کچھ کنسنسس اگر نہ ہوئے تو پھر یہ صورتحال برقرار رہ سکتی ہے، اور یہ ماہرین کی بھی رائے ہے۔ اور اب آگے آپ دیکھیں، ایک تو رمضان المبارک کی آمد ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج ہم جب جنوری کے اینڈ میں یہ بات کر رہے ہیں، تقریباً آدھا جنوری تو گزر چکا ہے، آدھے سے زائد، تو اب تقریباً ایک ماہ بعد رمضان آنے والا ہے، اور رمضان میں آپ کو یہ بھی بڑا اچھی طرح علم ہوگا کہ بہت سے لوگ نہ صرف اپنے گھروں کے لیے آٹا، گندم یا چکی کا آٹا لیتے ہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ خیرات بھی کرتے ہیں، وہ مختلف راشن تقسیم کرتے ہیں۔ تو اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر رمضان میں، ایک تو بدقسمتی کے ساتھ ہم مسلمان ایک قوم ہے، اور یہاں پہ ہر رمضان میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو منافع خور ایک طبقہ ہے وہ جنم لیتا ہے، اور وہ اس ایک مہینے کو غنیمت جان کر، اس کے علاوہ کہ وہ اس مہینے پہ زیادہ سے زیادہ ڈسکاؤنٹس دیں، بلکہ پوری دنیا میں جیسے ہوتا ہے کہ آپ کے ایونٹس آتے ہیں تو آپ کی سیلز لگ جاتی ہیں، بدقسمتی سے یہاں پہ چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں، اور بالخصوص فروٹ اور جو سبزیاں ہیں وہ مہنگی ہو جاتی ہیں۔ تو اس حوالے سے اگر اسی طرح آٹے کی قلت برقرار رہی اور اسی طرح حکومت جو ہے اسے نیگلیکٹ تو نہیں کر رہی، میں بڑا ہی کلیئر ہوں اس ایک معاملے پر، لیکن اگر اس ایک معاملے پر سنجیدگی سے غور نہ کیا گیا اور اس ایک معاملے کو پراپر طریقے کے ساتھ نہ ہینڈل کیا گیا تو بدقسمتی کے ساتھ یہ آٹے کی قلت جو بانی پی ٹی آئی کے دور میں ہم نے دیکھی تھی کہ لوگ جو ہے وہ لائنوں میں لگ کے آٹا لے رہے تھے رمضان میں، وہی صورتحال مجھے اس دفعہ بھی جو ہے وہ پیدا ہوتی نظر آتی ہے۔ لیکن بدقسمتی کے ساتھ ہمیں اگر اس ایک چیز سے کوئی سبق نہیں ملتا اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں ہم نے تو جو کرنا ہے وہ کرنا ہے، ہم نے کسی کی ڈکٹیشن نہیں لینی، ڈکٹیشن آپ اسے سمجھ لیں کہ جو ایک بندہ آپ کو مشورہ دے رہا آپ اسے ڈکٹیشن سمجھ رہے ہیں، لیکن جو بھی آپ نے سمجھنا ہے وہ سمجھ لیں۔ لیکن بات یہ ہے کہ اگر آپ نے اس ایک حوالے سے کسانوں کے ساتھ، اور آپ کو میں یہاں پہ یہ بھی بتاتا چلوں، فضائل آپ نے سنا ہوگا کہ تقریباً کوئی 6-8 ماہ قبل آپ چلے جائیں تھوڑا سا پیچھے تو آپ کو یہ پتا چلے گا کہ پنجاب کے حوالے سے یہ اطلاعات آتی تھی کہ پنجاب میں گندم کے ذخیرہ more than enough ہے۔ Yes. So we are not going to procure any further. ٹھیک ہے، we don't need to. we don't need to، اور ہم کسانوں کے حوالے سے بلیک میل نہیں ہوں گے، وہ گندم خراب ہو جائے گی، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ کتنے گئی ہو گندم؟ وہی تو میں پوچھ رہی ہوں، اگر گندم موجود ہے اور اگر وہ گندم آپ کے پاس سٹور ہے تو وہ ابھی تک عوام کے پاس کیوں نہیں پہنچی؟ ٹھیک ہے، اگر آپ یہ ٹیسٹر لگا رہے ہیں کہ رمضان سے پہلے ہم سٹاک کر لیں اور رمضان میں ہم اسے جو ہے وہ مارکیٹ میں بھیجیں، تو میرا خیال میں حکومت اس چیز کو ہونے نہیں دے گی، جس طرح ابھی آپ نے بتایا کہ ایم پی اے کی جس طرح وہ لیگی ایم پی اے حاضر سروس، حاضر حکومت جو ہے، اب آپ دیکھیں اگر اس کے ساتھ یہ ہو سکتا ہے تو پھر میرا خیال ہے کوئی بھی بدقسمتی کے ساتھ فضائل صاحب دیکھیں ہماری سی ایم کا چانس بہت کلیئر ہے اس معاملے میں، کلیئر ہے، کلیئر ہونا بھی چاہیے، لیکن میں اگین یہ بات کرتا ہوں کوئی بھی عقل کل نہیں ہوتا،
میں اگر یہ کہوں کہ جی احمد بلوچ صاحب کے پاس ساروں مسئلوں کا حل ہے, دس از ناٹ گوئنگ ٹو بی پاسبل ایٹ آل. یہ آپ کا پورا ٹیم ورک ہوتا ہے, پورا ٹیم ورک ہوتا ہے. اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ صاحبہ ٹیم ورک کے ساتھ ہی کام کرتی ہیں, لیکن اس میں اگر جو مطلب میں اب اس سے کیا, میں بڑا محتاط لفظ استعمال کرنے کی کوشش کرتا ہوں ہمیشہ, لیکن اگر آپ دائیں بائیں کے لوگوں کی صرف سنیں گے تو میرے خیال میں آپ جو ہے وہ غلط کریں گے. میرا نہیں خیال وہ سنتی ہیں, وہ بہت کلیئرلی خود بھی جا کے وزٹ بھی کرتی ہیں, دیکھتی بھی ہیں. اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ آپ کو ملنا پڑے گا, ٹھیک ہے, اور آپ کو یہ چیز اس کی فیکٹ فائنڈنگ کرنی پڑے گی کہ کس وجہ سے یہ بحران ہوا, کس وجہ سے قیمتیں اوپر گئیں. آپ کو پتہ ہے کہ سلما بٹ صاحبہ جو کہ پرائز کنٹرول کے ہیڈ کرتی ہیں, وزیر اعلیٰ کی پرائز کنٹرول کمیٹی کو چیئر بھی کرتی ہیں, اس حوالے سے میری بارہا ان سے بات ہوئی اور میں نے ان سے کوشش کی یہ جاننے کی کہ کیوں قیمتیں. اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ ٹماٹر کا ہمیشہ ایک وہ شوگر سا ایک بن جاتا ہے کہ جناب ٹماٹر کے ہاتھ پہن لیں, لیکن وہ اس میں انہوں نے بتایا کہ کس وجہ سے جو ہے وہ ٹماٹر جو ہے اس کی فصل جو ہے وہ ڈیلے ہوئی, اور اس وجہ سے ہماری امپورٹ بھی جو ہے اس پر بھی تھوڑا سا فرق لیکن اس کو بھی انہوں نے کنٹرول کر لیا, کنٹرول ہو گیا. لیکن اب ہوشاب کی جو 50% میری ایک معلومات کے مطابق ہوشاب کی 50% جو ٹماٹر کی فصل ہے وہ بھی ختم ہو چکی ہے, بلکہ اور ٹماٹر بھی آگے آنے والے دنوں میں ممکنہ طور پر شارٹ بھی ہو سکتا ہے, مہنگا بھی ہو سکتا ہے, روزے بھی آ رہے ہیں اور روزے بھی آ رہے ہیں, اور روزوں میں یہ بڑی ہی ایک مشکل صورتحال ہوگی حکومت کے لیے کہ وہ اس ایک پوری صورتحال کو ٹیکل کس طرح سے دیکھنا پڑے گا کہ حکومت کیا ریلیف دیتی ہے اس رمضان میں, کیونکہ یوزلی اکثر رمضان میں آپ نے دیکھا ہوگا حکومت آٹا فری دے رہی ہوتی ہے, لوگوں کو حکومت سبسڈائز قیمتوں پر دیتی ہے, اور سبسڈائز قیمت پر آٹا فار ایگزامپل آپ دیکھتے ہیں کہ 910 روپے, جیسے میں نے آپ کو پہلے مثال دی, حکومت رمضان المبارک کے اس پرمسرت موقع پر جو ہے وہ 700-800 روپے میں وہ تھیلا دے گی, لیکن ہوگا تو دے گی نا. ابھی تو 10 کلو کا آٹا میں بتا رہا ہوں کہ گزشتہ رات میں نے یہ تقریباً لگ بھگ کوئی 20 سے 25 دکانوں پہ یہ وزٹ کیا, جا کے چیک کیا کہ کہاں کہاں پہ یہ ہے کہاں نہیں ہے. تو میرا خیال میں یہ ایک تو سٹوریج کا ایک مسئلہ ہے ہی ہے. بدقسمتی کے ساتھ پاکستان میں ایسا رجحان پایا جاتا ہے کہ رمضان سے پہلے چیزیں سٹور کر لو اور رمضان میں مہنگے داموں بیچو, ٹھیک ہے. اور اسی طرح سافٹ ڈرنکس جو سوڈا واٹرز ہیں وہ بھی آپ دیکھتے ہیں کہ رمضان میں بہت ساری لوگ جو ہے وہ رمضان کی, چونکہ وہ ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں تو وہ اس پہ سبسڈی دے دیتے ہیں یا ڈسکاؤنٹ دے دیتے ہیں. بدقسمتی کے ساتھ ہمارے ہی لوگ, وہ بھی تو ہمارے بہن بھائی ہیں نا جو سٹور کرتے ہیں, اور وہ اسی ایک معاشرے کا حصہ ہے جہاں پہ رمضان المبارک کے مہینے میں ہمیں سوچنا چاہیے کہ یار ہم میکسیمم لوگوں کو ریلیف دیں بجائے اس کے کہ ہم میکسیمم لوگوں کو چھل اتارے, ٹھیک ہے. تو وہ اس طرح سے میرا خیال میں اگر کسی نے سٹور کیا ہے اور کسی نے بدقسمتی کے ساتھ اس ایک موقع کو غنیمت جان کے تو اپنا یہ جو سٹور کرنا شروع کر دیا اور غیر قانونی سٹور کرنا شروع کر دیا, تو میری ان سے بھی دستہ یہ التماس ہے کہ خدارا خوف کریں. لوگوں کا, بہت سارے لوگوں کی ڈیپینڈنسی جو ہے وہ ایک سے ایک آٹے پہ ہوتی ہے. یقین مانے آپ غریب آدمی دیکھیں, اس کو سالن وغیرہ کا کچھ نہیں ہے, آٹا ہونا چاہیے, وہ لسی کے ساتھ بھی پی لیتے ہیں. فضائل صاحبہ آپ ماشاءاللہ صاحب ثروت خاندان سے ہیں, میں بھی کچھ ماڑا موٹا درمیانے خاندان سے ہوں, لیکن آپ پریکٹیکلی جا کے دیکھیں لوگ نمک مرچ سے روٹی کھاتے ہیں, ٹھیک ہے, مرچوں سے روٹی کھاتے ہیں, پیاز سے روٹی کھاتے ہیں, صرف انہیں کیا ہوتا ہے کہ ہمیں صرف آٹا مل جائے. تو اگر یہ بنیادی ترین چیز ہی جو ہے وہ مہنگی کر دی جائے گی, عوام کی پہنچ سے دور نکال دی جائے گی, تو میرے حال میں پھر انا للہ و انا الیہ راجعون ہی کہنا چاہیے, اور تو میرے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. لیکن اس میں سب سے اہم چیز یہ ہے کہ ایک تو یہ چیز جو اویلیبلٹی ہے, یعنی کہ جو ہر جگہ پہ اس ایک آٹے کی جو موجودگی ہے وہ ضروری بنانی چاہیے, اور پھر اس ایک کی قیمتوں پر, مطلب جہاں پہ باقی چیزوں پر برداشت ہو سکتا ہے, پھل فروٹ ایک عام آدمی نہیں لیتا. میں نے یہ تقریباً کو 2-2.5-3 ماہ پہلے ایک سروے کیا تھا, اس میں تقریباً لگ بھگ 80% لوگوں نے کہا تھا کہ ہم پھل فروٹ مہینے میں یا 2 ہفتوں میں 1-2 بار کھاتے ہیں. مہنگائی اتنی زیادہ ہے, لوگوں کی رینج سے باہر ہے.
जी, वो कुवत कैसे afford खरीद करें? नहीं है ना ठीक है लोगों ना? की, आप बाइंग एक पावर ही नहीं है। एक आप मजदूर की अगर बात कर लें, उसकी जो आप उसकी उजरत है वही उसको 1500 रो के मिलती है, मिलती भी नहीं है, बाजू का तो उसको दिहाड़ी भी नहीं आपने लगती, मजदूरों की बात की, वो कैसे करेगा? आप किसी दिन वक्त निकालिए मेरे साथ चलिए, मैं आपको मजदूरों के साथ बात करवाऊंगा, वो आपको रो पिट के बताएंगे कि 10-10 दिन से उनकी दिहाड़ी नहीं लगी। हाँ, अब आप मुझे बताएं। अगर अच्छा लेट्स से और उनकी दिहाड़ी से भी बड़ा जो कीमत है आटे की बोरी की है, तो आप मुझे बताएं कैसे? आप मुझे अब ये बताएं, एक किराए का घर लेकर एक बंदा अपनी खानदान की हाँ, कफालत कर रहा है, हाँ। 15,000 से कम को किराया होगा आपके नहीं, नजदीक? नहीं। चलें आप इसे और मिनिमाइज किराया कर लें, प्लस बिल अलग है। मैं आपको सिर्फ किराए की अभी बात कर रहा हूँ, आप इसे और मिनिमाइज कर लें, हाँ। 10,000 किराया कर लें, हाँ। 5,000 की यूटिलिटीज कर लें, यस, ठीक है। कुल मिला के ये जो आपकी जो मतलब एक महीने का खर्च है वो 15,000 रुपया तो वो है, ऐसे और एक बंदे की 10 दिहाड़ियां लग रही हैं, तो हाँ। वो तो क्या उसमें 15,000 उसमें वो क्या कहाँ से करेगा? अपने बच्चों को रोएगा? तालीम देगा, कहाँ से अपने बच्चों को जो एक बुनियादी विटामिन की जरूरत है वो देगा, मिनरल्स तो बहुत दूर की बात है, हाँ। ठीक है। और वो कहाँ से वो मतलब वो एक चीजें अफोर्ड आम करेगा? आदमी की पहुंच से बाहर होती जा रही हैं चीजें। एग्जैक्टली हाँ। तो इसमें मेरा ख्याल में बजाय इसके कि हम जो है वो आपकी नजर में हुकूमत को फिलफौर क्या इकदाम करने चाहिए? मेरे नजदीक हुकूमत को, अब मैं शॉर्ट रन में बात नहीं हाँ। करता, शॉर्ट टर्म में लिए गए फैसले जो है वो मेरा ख्याल में हमेशा नहीं तो बहुत बार जो है वो आपको सुक्की का सामना करवाते हैं, लेकिन आपको लॉन्ग रन में ये एक से एक इशू को एड्रेस करना पड़ेगा। आप ठीक है, आप ट्रैक्टर्स दें, आप रोड लेवलर दें, हाँ। आप खाद पे सब्सिडी ये दें, सेकेंडरी जो भी चीज है, कुछ है, पहले बेसिक। पेस्टिसाइड्स पे आप दें, लेकिन बात यह है कि आप उनके साथ कंसेंसस करें, ठीक है। अब आप मुझे और गरीब किसान को भी पूछें। जी, अगर आपके पास 2 मिनट है तो मैं अपनी बात को एक और बात कंक्लूड कर देता हूं कि अगर आप देखेंगे कि तो पाकिस्तान के बहुत से अदारे जो हैं वो निष्कारी की तरफ जा रहे हैं, ऐसे ही है। तो अगर हुकूमत ने खुद ही उगानी है और खुद ही सारा कुछ करना है तो मेरा ख्याल में फिर वो ये भी खुद ही कर ले, तो वो फिर मुनाफा क्या होगा, फिर मेरा ख्याल में आवाम आटे को तरसती रहेगी। जी नाजरीन, थैंक यू सो मच अहमद रियाज बलोच आपके टाइम के लिए। नाजरीन, वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक से वापस आते हैं अपने न्यू टॉपिक की तरफ।